السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ یونس سورہ نمبر 10 میں آیت نمبر 18 سے آیت نمبر 36 تک 19 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. اور وہ اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو انہیں نہ نقصان دیتی ہے اور نہ فائدہ دیتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے یہاں ہمارے سفارشی ہیں. کہہ دیجئے، کیا تم اللہ کو اس چیز کی خبر دیتے ہو جسے وہ آسمانوں میں نہیں جانتا اور نہ زمین میں؟ وہ پاک اور بلند ہے ان سے جن کو وہ شریک ٹھہراتے ہیں. وما کان الناس الا امۃ واحدۃ فاختلفوا ولولا کلمۃ سبقت من ربک لقضی بینہم ولولا کلمۃ سبقت من ربک لقضی بینہم فیما فیہ یختلفون. اور پہلے لوگ ایک ہی امت تھے، پھر انہوں نے باہم اختلاف کیا، اور اگر نہ ہوتی ایک بات جو آپ کے رب کی طرف سے پہلے سے طے ہو چکی ہے تو ان میں اس چیز کے متعلق یقیناً فیصلہ کر دیا جاتا جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں. وَيَقُولُونَ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ. اور وہ کہتے ہیں کہ اس پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں نازل کی گئی؟ تو آپ کہہ دیجئے، یقیناً غیب تو اللہ ہی کے لیے ہے، پھر تم انتظار کرو، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَّسَّتْهُمْ إِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تُمْكِرُونَ. اور جب ہم ان کافروں کو تکلیف پہنچنے کے بعد اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو فوراً ہی ہماری آیتوں میں ان کے لیے چالیں ہوتی ہیں جو وہ چلتے ہیں. کہہ دیجئے، اللہ سب سے تیز تر ہے چال چلنے میں، بے شک ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لکھتے جاتے ہیں جو تم مکر و فریب کرتے ہو. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى اذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبه وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا انهم احيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن انجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. وہی ہے اللہ جو تمہیں خشکی اور تری میں چلاتا ہے، حتیٰ کہ جب تم کشتیوں میں ہوتے ہو اور وہ انہیں یعنی سواروں کو پاکیزہ یعنی موافق ہوا کے ساتھ لیے چلتی ہے اور وہ ان سے خوش ہوتے ہیں، تو اچانک ان کشتیوں پر طوفانی ہوا آ پہنچتی ہے اور لہریں ان پر ہر طرف سے امڑ آتی ہیں، اور وہ خیال کرتے ہیں کہ بے شک وہ طوفان میں گھیر لیے گئے ہیں، تو اس وقت خالص اللہ ہی کی عبادت کرتے ہوئے اسے پکارتے ہیں کہ اگر تو نے ہمیں اس طوفان سے نجات دی تو ہم ضرور شکر گزاروں میں سے ہو جائیں گے. فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق يا ايها الناس انما بغيكم على انفسكم متاع الحياه الدنيا ثم الينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. پھر جب اس نے انہیں نجات دے دی تو وہ فوراً ہی زمین میں ناحق سرکشی کرنے لگتے ہیں. اے لوگو، تمہاری سرکشی کا وبال تمہاری اپنی ہی جانوں پر ہے، تم دنیاوی زندگی کا فائدہ اٹھا لو، پھر تمہیں ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے، پھر ہم تمہیں بتائیں گے جو عمل تم کیا کرتے تھے. انما مثل الحیات الدنیا کما انزلناہ من السماء فاختلط به نبات الارض مما یاکل الناس والانعام حتی اذا اخذت الارض زخرفها وزینت وظن اهلها انهم قادرون علیها اتاها امرنا لیلا او نهارا فجعلناها حصیدا کان لم تغن بالامس کذلک نفسر الایات لقوم یتفکرون. بے شک دنیاوی زندگی کی مثال تو اس پانی کی سی ہے جسے ہم نے آسمان سے اتارا، پھر اس کے ساتھ زمین کی نبات مل جل گئیں جس میں سے انسان اور چوپائے کھاتے ہیں، حتیٰ کہ جب زمین نے اپنی رونق پکڑی اور مزین ہو گئی اور زمین والوں نے سمجھا کہ بے شک وہ اس پھل کاٹنے پر قادر ہیں، تو اس کو ہمارا حکم یعنی عذاب رات یا دن کو اچانک آ گیا، چنانچہ ہم نے اسے کٹی ہوئی کھیتی کی طرح کر دیا، گویا کل وہ تھی ہی نہیں. اسی طرح ہم اپنی آیتیں کھول کر بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. واللہ يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء الى صراط مستقيم. اور اللہ سلامتی کے گھر یعنی جنت کی طرف بلاتا ہے، اور وہ جسے چاہتا ہے صراط مستقیم کی ہدایت دیتا ہے. للذین احسنوا الحسنى وزیادہ ولا يرهق وجوههم قطر ولا ذلہ اولئک اصحاب الجنت هم فیہا خالدون.
جن لوگوں نے نیک کام کیے ان کے لیے بھلائی ہے اور مزید دیدار الہی ہے، اور ان کے چہروں کو سیاہی اور ذلت نہیں ڈھانپے گی، یہی لوگ جنتی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ والذین کسبوا السیئات جزاء سیئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من اللہ من عاصم کأنما اغشیت وجوہهم قطعا من اللیل مظلما اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون۔ اور جن لوگوں نے برے کام کیے تو برائی کا بدلہ اس برائی کے برابر ہی ہے، اور انہیں ذلت ڈھانپ لے گی، کوئی انہیں اللہ کے عذاب سے بچانے والا نہیں ہوگا، یوں لگے گا کہ ان کے چہروں پر تاریک رات کے ٹکڑے اڑھا دیے گئے ہیں، یہی لوگ دوزخی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ مَا كُنْتُمْ إِيَّانَا تَعْبُدُونَ۔ اور جس دن ہم ان سب کو جمع کریں گے، پھر ہم ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا کہیں گے، تم اور تمہارے شریک اپنی اپنی جگہ ٹھہرے رہو، پھر ہم ان کے درمیان جدائی ڈال دیں گے، اور ان کے شریک کہیں گے تم ہماری عبادت تو کرتے ہی نہیں تھے۔ فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ إِن كُنَّا عَنِ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ۔ چنانچہ ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ گواہی کے اعتبار سے کافی ہے، بے شک ہم تمہاری عبادت سے بالکل غافل تھے۔ هُنَالِكَ تَبْلُو كُلُّ نَفْسٍ مَّا أَسْلَفَتْ وَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ وَضَلَّ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ۔ وہاں ہر نفس جانچ لے گا جو کچھ اس نے آگے بھیجا تھا، اور وہ اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے جو ان کا حقیقی مالک ہے، اور وہ سب کچھ ان سے گم ہو جائے گا جو وہ جھوٹ گڑھا کرتے تھے۔ قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ۔ اے نبی، کہہ دیجئے تمہیں آسمان اور زمین سے کون رزق دیتا ہے، یا کانوں اور آنکھوں کا مالک کون ہے، اور کون زندہ کو مردے سے نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے، اور کون ہے جو کاموں کی تدبیر کرتا ہے؟ تو وہ ضرور کہیں گے اللہ۔ تو کہہ دیجئے کیا پھر تم اللہ سے ڈرتے نہیں؟ فذلکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون۔ یہی تو اللہ جو تمہارا حقیقی رب ہے، پھر حق کے بعد گمراہی کے سوا کیا ہے؟ پھر تم کدھر پھیرے جاتے ہو؟ کذلک حقت کلمۃ ربک علی الذین فسقوا انہم لا یؤمنون۔ اسی طرح آپ کے رب کا کلمہ ان لوگوں کے بارے میں ثابت ہو کر رہا جنہوں نے نافرمانی کی، کہ بے شک وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ قل هل من شرکائکم من یبدا الخلق ثم یعیدہ قل اللہ یبدا الخلق ثم یعیدہ فانا تفکون۔ کہہ دیجئے کیا تمہارے بناوٹی شریکوں میں سے کوئی ہے جو پہلی بار مخلوق کو پیدا کرے پھر اسے لوٹا دے، یعنی دوبارہ پیدا کرے؟ کہہ دیجئے اللہ ہی پہلی بار مخلوق کو پیدا کرتا ہے، پھر وہی لوٹائے گا، لہٰذا تم کہاں بہکائے جاتے ہو؟ قل هل من شرکائکم من یهدی الی الحق قل اللہ یهدی للحق افمن یهدی الی الحق احق ان یتبع امن لا یهدی الا ان یهدا فما لکم کیف تحکمون۔ کہہ دیجئے کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ہے جو حق کی طرف ہدایت دیتا ہو؟ کہہ دیجئے اللہ ہی حق کی ہدایت دیتا ہے، پھر کیا جو حق کی طرف ہدایت دیتا ہے وہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کی پیروی کی جائے، یا وہ حقدار ہے جو خود ہدایت یافتہ نہیں مگر یہ کہ اسے حق کی ہدایت دی جائے؟ چنانچہ تمہیں کیا ہوا ہے، تم کیسے فیصلہ کرتے ہو؟ وما یتبع اکثرهم الا ظنا ان ظن لا یغنی من الحق شیئا ان اللہ علیم بما یفعلون۔ اور ان کافروں میں سے اکثر گمان ہی کی پیروی کرتے ہیں، بے شک گمان حق کے مقابلے میں کچھ بھی فائدہ نہیں دیتا، بے شک اللہ خوب جاننے والا ہے جو کچھ وہ کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، ابھی آپ نے سورہ یونس سورہ نمبر 10 میں آیت نمبر 18 سے آیت نمبر 36 تک 19 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ یوں ہے کہ جو لوگ اپنے معبودان باطلہ کے تعلق سے یہ گمان رکھے ہوئے ہیں کہ وہ ہمارے سفارشی ہیں، تو کیا وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو یہ بتا رہے ہیں؟ اللہ کو نہیں معلوم ہے کہ کون سفارش کرے گا؟ تو ایسا گمان رکھنا بالکل غلط ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ تمام لوگ توحید پر تھے، شرک بعد میں آیا، یعنی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا گیا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نوح علیہ الصلوۃ والسلام تک 10 قرون تک، 10 صدیوں تک لوگ توحید پر تھے، شرک پر نہیں تھے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی توحید کا تذکرہ ہوا کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو خشکی اور تری میں چلاتا ہے، سمندر کے اندر کس طریقے سے وہ تمہاری حفاظت کرتا ہے، جب موجیں آ جاتی ہے تو لوگ اللہ تعالیٰ کو خالص ہو کر یاد کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ اگر ہم بچ گئے
تو ہم شکر گزاروں میں سے ہو جائیں گے، لیکن جیسے ہی بچ جاتے ہیں وہ لوگ اللہ تعالیٰ کا انکار کر دیتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، لوگ جب تکلیف میں پھنستے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ ان کو نکال دیتا ہے تکلیف سے تو وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں۔ دنیاوی زندگی کی مثال دی گئی، آدمی بہت کچھ کرتا ہے، تیاری کرتا ہے، لیکن تمام خواہشیں پوری نہیں ہوتی۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پر دم نکلے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پر دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے۔ مثال دی گئی کہ کس طریقے سے ایک کھیتی ہے، لہلہا رہی ہے، اب اس کے کاٹنے کا وقت آیا، لیکن اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، عذاب نازل کرتا ہے اور کھیتی برباد ہو جاتی ہے، بالکل اس طریقے سے کچھ بھی نہیں بچتا، گویا کہ کھیتی تھی ہی نہیں۔ تو دنیاوی زندگی ایسی ہی ہے، آدمی آرزو اور تمنائیں لے کر زندہ ہے، جوان ہو رہا ہے، یہ کام کرنا ہے، وہ کام کرنا ہے، کام پورا نہیں ہوتا اور وہ دنیا سے چلا جاتا ہے، کتنے لوگ اچانک چلے جاتے ہیں۔ اس لیے دنیاوی زندگی کی مثال دے کر لوگوں کو سمجھایا گیا ہے کہ دنیاوی زندگی کی کوئی حقیقت نہیں ہے، آدمی کب چلا جائے، کب کیا چیز ہو جائے، کب عذاب آ جائے، کب پریشانی آ جائے، کوئی سمجھ نہیں سکتا۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ جو لوگ نیک عمل کرتے ہیں اس کے لیے جنت ہے اور اللہ کا دیدار ہے، اور جو لوگ جنت کے اندر جائیں گے ان کو کسی طریقے کی کوئی ذلت نہیں ہوگی، وہ آرام سے رہیں گے، لیکن جو لوگ جہنم میں جائیں گے ان کے لیے ذلت ہے، رسوائی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا تذکرہ، آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا، کان کا اور آنکھ کا، دل کا، یہ سب کا مالک کون ہے، معاملے کی تدبیر کون کرتا ہے، تو وہ لوگ کہیں گے اللہ۔ بھلا یہ بتاؤ، تم جس کو شریک ٹھہرا رہے ہو کیا وہ پیدا کر سکتے، پھر دوبارہ لوٹا سکتے، کوئی نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اللہ ہی مخلوق کو دوبارہ لوٹائے گا۔ اچھا یہ بتاؤ، جو حق کی طرف بلا رہا ہے اس کی بات مانی جائے، یا جو خود حق کا محتاج ہے اس کی بات مانی جائے، جس کو سیدھا راستہ چاہیے اس کی بات ماننا ہے، یا جو سیدھا راستہ دکھا رہا ہے اس کی بات ماننی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی بات ماننی ہے۔ تو کہاں گئے یہ لوگ، کیوں نہیں اللہ تعالیٰ کی بات مانتے، تو مثالوں کے ذریعے یہ بات سمجھائی گئی ہے۔ اب ذرا تفصیل کے ساتھ آتے ہیں، آیت نمبر 18 اور 19 پر غور کیجئے۔ مشرکوں کو اپنے خدا کے بارے میں اعتقاد تھا، ہاؤلاء شفاؤنا عند اللہ، کل قیامت کے دن اللہ کے دربار میں یہ سفارش کریں گے۔ کیا اللہ نے کہا ہے، کس نے کہا ہے، اللہ کو نہیں معلوم ہے کہ کون سا بندہ گناہگار ہے، اللہ کو معلوم ہے، تو کون ہے اللہ کے دربار میں جو یہ کہے کہ اللہ میں سفارش کر رہا ہوں، کسی کی ہمت ہوگی، کسی کی ہمت نہیں ہو سکتی ہے جب تک کہ اللہ نہ چاہے۔ ہر ایک کو اکیلے اکیلے اللہ تعالیٰ سے ملنا ہے اور اپنا حساب و کتاب دینا ہے، خود کی تیاری کرنی ہے۔ شرک ایک نئی ایجاد ہے، وما کان الناس الا امۃ واحدۃ فاختلفوا، تمام کے تمام لوگ ایک ہی امت تھے، توحید پر تھے، پھر ان کے اندر اختلاف پیدا ہوا، شرک بعد میں گھس آیا، تو اللہ تعالیٰ نے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، کتابیں اتاری تاکہ لوگ دوبارہ ایک اللہ کی طرف چلے آئیں۔ آیت نمبر 20 پر غور کیجئے، مشرکین مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نشانیوں کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ یہ نشانی لے آئے، کیوں نہیں لے کر آئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا، آپ کہیے آپ انتظار کیجئے، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ بھائی نشانی بھیجنے والا تو اللہ ہے، نشانی اتارنے والا تو اللہ ہے۔ سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 90 اور 93 پر غور کیجئے، وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا او تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الانهار خلالها تفجيرا او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا وتأتي بالله والملائكة قبيلا، ہم ایمان نہ لائیں گے جب تک کہ آپ ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ جاری نہ کر دیں، یا آپ کے لیے کوئی باغ ہوں کھجوروں اور انگوروں کا، اور آپ ان کے درمیان سے نہر جاری کر دیں، پھر اسی طریقے سے، یا یہ کہ آسمان کو ہم پر ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دیں جیسا کہ آپ کا گمان ہے، یا آپ خود اللہ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لا کر کھڑا کر دیں، یا آپ کے اپنے لیے کوئی سونے کا گھر ہو اور آپ آسمان پر چڑھ جائیں، اور ہم تو آپ کے چڑھنے کا بھی یقین نہیں کریں گے جب تک کہ کوئی کتاب نہ لے کے چلے آئیں۔ یہ سب باتوں کے بعد یہ کہا گیا، آپ جواب دیجئے، میرے رب کی ذات پاک ہے، میں تو بشر رسول ہوں، میرے پاس طاقت نہیں، میں یہ نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ ہی ایسا کر سکتا، میرے اندر طاقت نہیں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ آیت نمبر 21, 22 اور 23 پر غور کیجئے، تکلیف کے بعد راحت آنے پر انسان بدل جاتا ہے، جب اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرتا ہے تو لوگ اللہ کو بھول جاتے ہیں، جب پریشانی آتی ہے تو اللہ کو یاد کرتے ہیں، جبکہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا چاہیے، مومن آدمی ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے۔ عجب لامر المؤمن ان امره كله له خير وليس ذلك لاحد الا للمؤمن ان اصابته سراء وشكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء وصبر فكان خيرا له۔ صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2999۔ مومن کا معاملہ بڑا عجب ہے، اور یہ صرف مومن ہی کو حاصل ہے، اللہ تعالیٰ تکلیف دیتا ہے صبر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ خوشحالی دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے، مومن کے علاوہ کسی اور کو یہ چیز حاصل نہیں ہے۔ لوگ جب تکلیف میں ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے، دعوا اللہ مخلصین له الدین، تنہے تنہا اللہ ہی کو پکارتے ہیں، لیکن جب زمین کے اندر چلے آتے ہیں تو دوسرے کو پکار رہے ہیں،
اور جب پانی کے اندر ہوتے ہیں تو اللہ کو پکارنا، کیونکہ پھنسے ہوئے ہیں تو اللہ ہی کو اکیلے یاد کرتے ہیں۔ تو بھائی خشکی کا اللہ، تری کا اللہ، ہر جگہ کا انتظام اللہ ہی کرتا ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ ہی کے لیے۔ وہ زمین میں بھی تم کو چلا رہا ہے اور پانی کے اندر بھی تم کو چلاتا ہے، تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہی کو یاد کرو۔ پانی میں بھی یاد کر رہے ہو اور اوپر بھی یاد کر رہے ہو، ہمیشہ اللہ کو یاد کرو۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانیں گے، سرکشی کریں گے، تو ان کا وبال خود ان کے اوپر ہے۔ یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم، آپ غور کر لیں، جو بھی حد سے آگے بڑھے گا وہ خود نقصان اٹھائے گا۔ سنن ابی داؤد، کتاب الادب، کتاب نمبر 40، حدیث نمبر 4902۔ ابو بکرہ بیان کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من ذنب اجدر ان يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبه في الدنيا مع ما يدخر له في الاخره مثل البغي وقطيعه الرحم، ظلم و زیادتی اور قطع رحمی سے بڑھ کر اور کوئی گناہ ایسا نہیں جس کا ارتکاب کرنے والے کو اللہ دنیا میں بھی جلد سزا دے اور اس کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی سزا دے۔ تو جو بھی سرکشی کرے گا خود اس کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ آیت نمبر 24 اور 25 پر غور کیجئے، دنیاوی زندگی کی مثال کیسی ہے؟ دنیاوی زندگی کی مثال لہلہاتی ہوئی ایک کھیتی ہے، یہاں تک کہ زمین سبزے میں خوشنما ہو گئی اور آراستہ ہو گئی، رنگا رنگ لہلہانے لگے، ہر طرف بہار دکھائی دینے لگی۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اچانک عذاب آیا، وہ تمام چیزیں ختم ہو گئی۔ تو جب کوئی چیز ختم ہو جاتی ہے تب آدمی کو پتہ چلتا ہے، تب احساس ہوتا ہے کہ وہ چیز ملی ہوئی تھی۔ آپ غور کریں ایک حدیث پر، صحیح مسلم، کتاب و صفات المنافقین، کتاب نمبر 50، حدیث نمبر 2807، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یو تاب ان میں اہل دنیا من اہل النار یوم القیامہ فیصبغ فی النار صبغۃ ثم یقال یا ابن آدم هل رأيت خيرا قط هل مر ربك نعيم قط فيقول لا والله يا رب ويوتى بأشد الناس بوسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بوسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله يا رب ما مر بي بوس قط ولا رأيت شدة قط۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک جہنمی آدمی جو دنیا کے اندر سب سے آرام میں رہا، کل جہنم میں ایک ڈبکی ڈال کے اس کو نکالا جائے گا، کہا جائے گا کچھ بھلائی پائی، کچھ فائدہ ہوا؟ وہ کہے گا مجھے تو کبھی سکون ملا ہی نہیں۔ اور ایک وہ آدمی ہوگا جو جنتی ہے لیکن دنیا کے اندر سب سے زیادہ تکلیف میں رہا، اللہ جنت کے اندر ڈبکی دلوائے گا، پھر نکالے گا، پھر کہے گا کبھی تکلیف ہوئی؟ تو وہ کہے گا کہ جی نہیں، ہم تو ہمیشہ آرام ہی آرام میں رہے ہیں، ہم کو کبھی تکلیف آئی ہی نہیں۔ تو یہ دیکھیے، نعمت جب چلی جاتی ہے تب لوگوں کو احساس ہوتا ہے، غیر فانی نعمتوں کی طرف لوگوں کو توجہ دلائی گئی ہے۔ آیت نمبر 26 پر غور کیجئے، جو لوگ نیک ہیں ان کا بڑا فائدہ، ان کے لیے جنت ہے اور دیدار الہی ہے۔ للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، زیادہ سے مراد دیدار الہی ہے۔ صحیح مسلم، کتاب الایمان، کتاب نمبر 1، حدیث نمبر 181، صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا دخل اهل الجنه الجنه قال يقول الله تبارك وتعالى تريدون شيئا نزيدكم فيقولون الم تبيض وجوهنا الم تدخلنا الجنه وتنجنا من النار قال فيكشف الحجاب فما اوتوا شيئا احب اليهم من النظر الى ربهم عز وجل۔ جنتی لوگ جنت میں چلے گئے، اللہ فرمائیں گے کچھ اور چیز چاہیے کیا، دے دوں؟ تو وہ کہیں گے کیا تو نے ہمارا چہرہ سفید نہیں کیا، جنت میں داخل نہیں کیا، جہنم سے ہم کو نہیں بچایا؟ پھر اللہ تعالیٰ اپنا پردہ ہٹا دے گا۔ لوگوں کو جو چیز ملی ہوئی ہے سب سے محبوب چیز یہ ہوگی کہ وہ اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ آیت نمبر 27 میں ہے، مجرموں کی سزا یہ ہے، وہ لوگ جہنم کے اندر رہیں گے کیونکہ وہ لوگوں نے برے کام کیے ہیں۔ اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، وہ لوگ جہنمی ہیں اور ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے۔ نیک لوگ ہمیشہ جنت کے اندر رہیں گے، اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون، جنت سے کبھی نکل نہیں سکتے۔ آیت نمبر 28 سے 30 کے درمیان غور کیجئے، مشرکوں کے خداؤں کا مشرکوں سے اظہار برات، اور اس دن وہ لوگ کہیں گے جی ہم نے کہا ہی نہیں تھا ہم کو پوجنے کے لیے، کیوں تم لوگوں نے پوجا؟ پھر اس کے بعد آیت نمبر 31 سے 33 کے درمیان غور کیجئے، لوگوں سے پوچھئے آسمان و زمین سے روزی کون دیتا ہے، پھر کان کا اور آنکھ کا مالک کون ہے، زندے کو مردے سے، مردے کو زندے سے کون نکالتا ہے، معاملے کی تدبیر کون کرتا ہے، ہر کوئی اللہ کے در کا سوالی ہے۔ تو وہ لوگ کہیں گے اللہ ہی کر رہا ہے، پھر اللہ کی توحید ربوبیت کا اعتراف کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے۔ آیت نمبر 34, 35 اور 36 پر غور کیجئے، کیا معبودوں میں پیدا کرنے، لوٹانے اور ہدایت سے نوازنے کی صلاحیت ہے؟ جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی اور کو مان رہے ہیں، کیا وہ پیدا کر سکتے، لوٹا سکتے، ہدایت سے نواز سکتے؟ کچھ نہیں کر سکتے، پھر کیوں لوگ ایسا کر رہے ہیں؟ لوگوں کو بچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو توحید پر قائم رکھے، شرک و بدعت سے اللہ تعالیٰ دور کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔